फिफ्थ यानी ईयर ऑफ प्रोफेसी में यानी प्रॉफिटहुड में जाकर पहली हुजूर अकरम सल्लम ने आपने हुक्म फरमाया कि हिजरत हबशा करो, माइग्रेट करो। मुसलमानों को कहा कि हबशा की तरफ जाओ। हबशा को क्या कहते हैं? अबिसिनिया है। अबसीरिया। जी हाँ, तो वहाँ उसकी तरफ जो है हिजरत की गई। फिर उसके बाद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चंद साल और इसी तरह इसी परेशानी में गुजरे कि टेंथ ऑफ यानी नबूवत की जो प्रॉफिटहुड का जी ईयर था वो गुजरा, और उसमें हज़रत सैयदा खदीजा की भी विसाल हो गया, अबी तालिब का भी विसाल हो गया, बहुत सारी और यानी जो आपके सपोर्टर थे उनका विसाल हो गया। आप परेशान हो गए, ताइफ चले गए और ताइफ वालों ने पत्थर मार कर आपको निकाल दिया। और फिर जिस वक्त वापस लौटे तो मक्का से बाहर निकल गया, मक्का वालों ने निकाल दिया। बाहर निकले तो फिर किसी की गारंटी पर, किसी की बेल पर, किसी की जमानत पर आप फिर अंदर तशरीफ लाए। और अंदर तशरीफ लाने के बाद इतनी तकलीफ हुई आपको, तो अल्लाह ने इतनी बड़ी तकलीफ के बाद फिर आपको महराज नसीब फरमाया। ये जो उरूज मिलता है इंसान को, ये इंसान का जो स्टेटस बुलंद होता है हलवे मांडे खाने से नहीं होता, बल्कि इंसान जब तकलीफें गुजारता है, कोई प्रॉब्लम्स फेस करता है, फिर उसके बाद उनके बारे में सोचता है, कोई खिदमत करता है, भूखा रहता है, कुछ करता है, तब जाके अल्लाह ताला उस बंदे पर रहमो करम फरमा के उस पर अपनी रहमतों का नजूल फरमाता है। तो फिर जब महराज हुआ, हुजूर को तकलीफें इतनी ज्यादा हुई, तो फिर उसके मुताबिक आपका महराज बुलंद होना था, जो इतना बुलंद हुआ कि आज तक कोई नबी वहां पहुंचा भी नहीं। तो टेंथ को आपको यानी अल्लाह ताला ने महराज करवाया, और 11th के साथ साथ फिर उसके बाद 5 नमाजें फ़र्ज हो गई। मदीना वाले आ गए, मदीना वालों के साथ बात हुई, और मदीना वालों के साथ जब बात हुई तो मदीना वालों ने कुछ आपसे बैत लेते हो। ये बैत करना ये भी तो सुन्नत है। अब ये नहीं है कि काफिर से ही बैत होती है इस्लाम करते हुए, बल्कि मुसलमान से बारहा मरतबा बैत ली जाती है। मदीना वालों से 2-3 मरतबा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का में बैत ली है। और जिस वक्त बैत ली तो बैत लेते हुए आपने इरशाद फरमाया कि ठीक है, जो बातें आप करना चाहते हो ठीक है, आप कह रहे हैं कि मैं आपके पास आ जाऊं, तो आपने इरशाद फरमाया क्या तुम अपना माल मुझ पे कुर्बान करोगे? या रसूल अल्लाह करेंगे। जाने कुर्बान करोगे? ये हम करेंगे या रसूल अल्लाह, ये हमारा एग्रीमेंट है कि हम अपना सब कुछ कुर्बान करेंगे। और ये वही एग्रीमेंट था कि जब मक्का के मुहाजिर मदीना में गए तो ब्रदरहुड जो की गई, आपस में भाईचारा और अखुवत की गई। तो जिसके यहाँ 2 बीवियां थी उसने एक बीवी को छोड़ दिया, मक्के वाले साथी को दे दिया। जिसके यहाँ 2 कमरे थे, एक कमरा मक्कन भाई को दे दिया, और जिसके यहाँ 2 जो अपना मकान थे उसने वो दे दिया। जिसके यहाँ बाग का सिलसिला था, आधा आधा बाग तकसीम कर दिया। अपनी जायदाद में इनको शरीक कर लिया, हर चीज में इनको शरीक किया, यानी जिंदगी के हर मरहले में उनको शरीक किया गया। और फिर जिस वक्त ये सिलसिला आगे बढ़ने लगा तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम जिस वक्त बैत होने लगी तो उन्होंने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, हम एक बात आपसे भी गारंटी चाहते हैं, एक बात हमें भी गारंटी की ज़रूरत है, एक आप वो भी इनायत फरमा दे ज़मानत के तौर पर। आपने इरशाद फरमाया तुम्हें किस चीज़ की गारंटी चाहिए? उन्होंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, जब मक्का फतह हो जाएगा, जब मक्का फतह हो जाएगा, क्योंकि अहले किताब में ये सारी चीज़ें मौजूद थी कि उस नबी को निकाला जाएगा और फिर वो फाते होने की हैसियत से दाखिल होगा। तो या रसूल अल्लाह, जब मक्का फिर फतह हो जाएगा तो फिर आप वापस मक्का में आ जाए, क्योंकि आपका पैदाइशी आबाई शहर है। अब तो तकलीफें हैं तो फिर तो आपके कंट्रोल में आ जाएगा, कहीं ऐसा तो नहीं फिर आप मक्का में फिर वापस ही आ जाएं, हम मदीना वालों को छोड़ दें। तो आपने इरशाद फरमाया, नहीं, मैं मोहम्मद हूँ, मैंने जो बात कह दी है जिंदगी भर क़यामत तक के लिए मैं तुम्हारा। मक्का वालों के लिए माल होगा, मक्का वालों के लिए दौलत होगी, ऊंट होंगे, जानवर होंगे, और तुम्हारे लिए क्या होगा? तुम्हारे लिए मैं मोहम्मद। और ये वही एग्रीमेंट है कि आज रसूलुल्लाह का गुम्बद शरीफ, गुम्बद हदरा जो है वो आज मदीना में मौजूद है। और फिर उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1 साल और गुजारा, और 13 यानी साल के बाद, यानी
13 سال جو تھا، 13واں سال جو تھا، اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اللہ کے حکم سے، جس وقت کہ وہ قتل کے درپے ہو گئے اور سارے کے سارے، پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے رسول اللہ نے ہجرت فرما کے مدینہ کی طرف سفر کیا۔ مدینہ میں جو 10 سال گزرے، میں شارٹلی، کیونکہ ہمارا آج کا پروگرام یہ تو پچھلا درس ہونا چاہیے تھا لیکن وہ نہیں ہے، تو فرسٹ ایئر میں کیا ہوا کہ جب رسول اللہ وہاں پہ پہنچے تو یہ میلاد مصطفیٰ کے جو جھنڈے، یہ جھنڈیاں اور یہ سارے سلسلے ہوتے ہیں، تو یہ سارے کے سارے جلوس کی شکل میں جو ہم اہتمام کرتے ہیں، مدینہ والوں نے یہ اہتمام کیا اور طلع البدر علینا کے نعرے لگا کر حضور کا استقبال کیا۔ حضرت بریدہ اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ نے راستے میں اپنے 12-14 ڈیفرنٹ یعنی ایک روایات ہیں افراد کے ساتھ آپ نے حضور کے جلوس بنا دیا مدینہ میں داخل، جس وقت یعنی آپ مسجد قباء سے مدینہ کی طرف جا رہے تھے، تو پھر آپ نے نیزہ پر وہ لمبی ڈنڈا سوٹا جس کے آگے جو ہے نا وہ برچھی لگی ہوئی ہوتی ہے، آپ نے اس کو لیا اور اپنی پگڑی جو ہے وہ اتاری اور پگڑی اتار کر جھنڈا بنایا اور مدینہ والوں کو بتایا کہ ہم حضور کو جھنڈے کے ساتھ لے کے آ رہے ہیں۔ یہ جھنڈا لہرانا فرشتوں کی بھی سنت ہے، جھنڈا بھیجنا یہ اللہ کی سنت ہے اور یہ صحابہ اکرام کی سنت ہے، عظمت مصطفیٰ کے جلوس کی خاطر۔ یہ جو آپ جھنڈے لے کے جاتے ہیں اللہ تعالیٰ اس پر آپ کو ثواب عطا فرماتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد پہلے ہی سال اللہ تعالیٰ نے جو کام کیا مسلمانوں کے لیے، وہ جمعہ بھی آ گیا، جمعہ بھی ہجرت کے فرسٹ ایئر میں ہی آ گیا، اور پھر جمعہ کی نماز وہاں پہ ایک یعنی ٹرائب ہے بنی اسلم، وہاں پہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک گھر میں تشریف فرما تھے، اللہ تعالیٰ نے حکم فرما دیا تو جمعے کی نماز وہیں پہ ادا کی گئی۔ آج بھی اگر مسجد نبوی کی زیارات میں آپ جائیں تو وہاں پر ایک مسجد کی زیارت آپ کو کرائی جاتی ہے جس کا نام ہی ہے مسجد جمعہ، تو وہاں پہ پہلا جمعہ جو ہے نا وہ ادا کیا گیا۔ اور اس کے بعد دوسری سال، نبوت کے دوسرے سال، وہ قبلے کی تبدیلی کا حکم ہو گیا، تحویل قبلہ۔ اب پہلے بیت المقدس تھا اور پھر بیت اللہ شریف، کعبہ شریف جو ہے وہ قبلہ پھر گیا، اور دوسرے سال ہی سیکنڈ ایئر ہی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کافروں کے ساتھ آمنا سامنا ہو گیا، جس کو فرسٹ بیٹل کہتے ہیں، یعنی غزوہ بدر، جس میں اللہ تعالیٰ نے فرشتے نازل فرمائے۔ 313 مسلمان، ان 313 مسلمان 313 یعنی کمپینینز آف دا پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم، اور اونلی 8 سورڈ، یعنی 8 تلواریں ہیں، اور کسی کے پاس ڈنڈا ہے، کسی کے پاس کیا ہے، ایک صحابی کے پاس اور کچھ نہیں تھا، ایک لکڑ حضور نے، ایک لکڑ جو ہے وہ حضور نے اس کو دی، کھجور کی ایک شاخ جو ہے وہ حضور نے دی، جا اس کے ساتھ لڑ۔ وہ کہتے ہیں کہ واللہ مجھے اللہ کی قسم ہے جب میں وہ لکڑ لے کے گیا اور کافر کو مان لگا لکڑ سے اس کی گردن اڑتی جا رہی ہے، وہ لکڑ ہاتھ میں تلوار بن گئی۔ یہ معجزہ مصطفیٰ ہے، اور انہوں نے زندگی بھر اس کو اپنے پاس رکھا۔ جو لکڑ نظر آنے میں لکڑ ہے، مارنے میں تلوار ہے، یعنی یہ معاملات ہوتے تھے۔ پھر اس کے بعد 3rd ہجری میں غزوہ احد ہو گیا، لڑائی ہو گئی، اور اس کے بعد 5th ہجری میں جا کر غزوہ خندق ہوا، اور 6th ہجری میں جا کر صلح حدیبیہ ہوئی، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم عمرہ کے لیے تشریف لائے اور مکہ والوں نے روک دیا، اور پھر صلح حدیبیہ ہوئی، اور 7th ہجری میں جا کر غزوہ خیبر ہوا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کے قلعے پر جا کر قبضہ فرما دیا، اور سوائے ان کے پاس یعنی کیا کہتے ہیں اس کو کہ ہینڈز اپ ہونا، ایک اور بھی لفظ ہوتا ہے کہ سلنڈر ہونا، بغیر سلنڈر ہونے کے جو ہے نا ان کے پاس کوئی چیز نہ رہی۔ اور پھر اس کے بعد 8th ہجری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم اپنے صحابہ کو لے کر کعبہ شریف کی طرف آئے اور کعبہ شریف کو فتح فرمایا، سبحان اللہ، 8th ہجری میں۔ اور 9th ہجری میں غزوہ تبوک ہوا، اور پہلا حج جو فرض ہوا حکم، اور حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف سے حج کا امیر بنا کر بھیجا۔ اور یہ دیکھیں کہ سیدنا صدیق اکبر کی امامت کی اور خلافت کی کتنی بڑی بڑی دلیلیں ہیں کہ پہلا حج فرض ہوا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا ابوبکر صدیق کو امیر یعنی لیڈر آف دا حج یعنی وہ بنا کر، امام آف دا حج جو ہے وہ جاج بنا کر بھیجا۔ اور اس کے بعد
ٹینتھ ہجری کو رسول اللہ خود تشریف لائے حج کے لیے. پھر خطبہ حجۃ الوداع، آپ نے حجۃ الوداع خطبہ دیا اور اس کے اندر وہ قانون بیان کر دی کہ آج پوری دنیا میں وہ قانون موجود ہے، اور کسی گورے کو کسی کالے پر، کسی کالے کو کسی گورے پر، اور کسی یعنی عربی کو کسی نن عرب پر، اور کسی نن عرب کو کسی عربی پرسن پر. کوئی فوقیت نہیں ہے، کوئی سپیریورٹی نہیں ہے، کسی قسم کا کوئی معاملہ نہیں ہے. ہاں اگر ہے کسی کی خدا کی نظر میں کوئی رسپیکٹ، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، جو جتنا زیادہ خدا کے خوف سے اپنے دل کو بسائے گا اللہ اس کی اتنی زیادہ عزت کرے گا. کوئی نیشن ہر چیز وہاں پہ ختم کر دی. حضور نے فرمایا جاہلیت کے تمہارے سارے دور آج میری قدموں کے نیچے ہیں، اور حضور نے فرمایا یہ مجھے ایسے معلوم ہو رہا ہے کہ آئندہ تم میں ایک بندہ نہیں ہوگا. آج تمہارا دین مکمل کر دیا، میرا مشن کمپلیٹ ہو گیا ہے. اور الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، وہ سارے کا سارا مکمل ہو گیا. اور 11th ہجری میں جا کر 12th آف ربیع الاول کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کی ظاہری زندگی سے پاس آ گئے.